बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तुलबा। सबक की तरफ जाने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। हाँ जी, आज हम हिस्सा नसर में से सबक नंबर 2 कौमी इत्तफ़ाक़ की तरफ जाते हैं। यानी आज हमने जिस लेसन की पढ़ाई करनी है वो हिस्सा नसर में से सबक नंबर 2, यानी हमारे सबक का उन्वान है कौमी इत्तफ़ाक़। कौमी इत्तफ़ाक़ जो कि एक मज़मून है, जैसा कि आपको पिछले लेसन में भी बताया गया था कि मज़मून वो होता है, यानी कोई भी मज़मून हो सकता है, किसी भी मौजू पर हो सकता है, यानी अखलाकी, मुआशरती, मज़हबी किसी भी किस्म का मज़मून जो है वो उसमें अपने एहसासात, ख़यालात, जज्बात को तहरीरी सूरत देना उसको मज़मून कहते हैं। तो हमारा ये जो सबक है कौमी इत्तफ़ाक़, इसके जो मुसन्निफ़ हैं वो सर सैयद अहमद ख़ान हैं। सर सैयद अहमद ख़ान ने मुसलमानों की अदबी, मुआशरती, इख़लाक़ी इस्लाह की कोशिश की। सर सैयद अहमद ख़ान को 2 कौमी नज़रिए का बानी भी कहा जाता है। तो मैं आपको पहले भी कह चुकी हूँ बेटा कि आपने ये जो हमारे मुसन्निफ़ हज़रात हैं या शायर हज़रात हैं, इनके हालात ज़िंदगी के बारे में आपने ज़रूर जानना है, इनको इग्नोर बिल्कुल भी नहीं करना। और ये जो हमारी रीडिंग है ये आपको इस वजह से ही करवाई जाती है कि जब ये हमारी रीडिंग अच्छे से हो जाएगी, हमें हमारे मायनी मफ़हूम की, सबक की अच्छे तरीके से समझ आ जाएगी, तो हमें किसी भी किस्म की इसकी मश्क करने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। क्योंकि हमारी ये जो मश्क होती है वो कहाँ से बनती है? वो हमारी रीडिंग से, हमारी पढ़ाई से ही तो बनती है। तो जब हमारी पढ़ाई, हमारी रीडिंग जो है वो बहुत अच्छी हो जाएगी, हमें अच्छे तरीके से हर चीज़ की समझ आ जाएगी, मानी मफ़हूम की समझ आ जाएगी, तो आपको मश्क की तरफ जाने की या उसको करने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। वो सब कुछ आपके जो मसाइल हैं वो इसी से ही हल हो जाएंगे। तो इस सबक के बाद, यानी कि इसकी तदरीस के बाद, आप इस काबिल हो जाएंगे कि आप इस सबक का, यानी कि इसका लुबे लुबाब यानी ख़ुलासा, यानी हमें जो चीज़ पढ़ाई जा रही है हमें समझ आ जाएगी कि हमें क्या पढ़ाया गया है। दूसरे नंबर पे है मुरक्कबे नाक़िस। यानी मुरक्कबे नाक़िस उसको कहते हैं कि हमें पूरी की पूरी बात समझ आ जाए, यानी कि जो शख्स हमसे बात कर रहा है वो हमें उसकी बात भी समझ आ जाए और कहने वाले का मतलब भी मुकम्मल हो जाए, यानी उसका भी मतलब क्लियर हो जाए। और उसके अलावा मुरक्कबे ताम यानी उसे कहते हैं कि जिसकी हमें बात समझ में पूरे तरीके से आ जाए। नाक़िस यानी जिसकी बात हमें समझ में ना आए, नाक़िस कहते हैं। यानी कि कहने वाले का मकसद भी पूरा नहीं हुआ और हमें बात भी समझ में नहीं आई। ताम में हमें हर बात समझ आ जाती है, यानी कि पूरा का पूरा जुमला हमारे सामने पेश कर दिया जाता है और कहने वाले का मकसद भी पूरा हो जाता है और हमारी बात भी पूरी हो जाती है। तीसरे नंबर पे है कि किसी तहरीर या तकरीर का मरकज़ी ख़याल मौजू अल्फाज में मुख्तसर तौर पर बयान कर सके, यानी कि अगर कोई चीज़ लिखी हुई है या बोली गई है उसको हम अपने लफ्ज़ों में बयान कर सकें। हाँ जी, चौथे नंबर पे है अपने तजर्बे, यानी कि हमारे जो एक्सपेरिमेंट होते हैं, मुशाहदे यानी कि हमारी जो ऑब्ज़र्वेशन होती है, और उसके अलावा हमारे जो मुतालिया यानी कि हमारा जो नॉलेज होता है, उसकी रोशनी में मज़मून निवेसी की सिन्फ़ से आगाही हासिल होती है, यानी कि हम मज़मून को तहरीर कर सकते हैं, उसके बारे में हमें जानकारी हासिल होती है, आगाही हासिल होती है। चलें अब सबक की पढ़ाई की तरफ चलते हैं। तो आप लोग कोशिश किया करें, आपके पास आपकी किताब मौजूद होनी चाहिए और इसके अलावा आपके पास आपकी लेड पेंसिल होनी चाहिए। आप अपने अल्फाज को, मानी को बहुत अच्छे से सुनिएगा, समझिएगा और उसको ज़रूर लिखिएगा। कौम का लफ्ज़ एक ऐसा लफ्ज़ है जिसके मानों पर किसी कदर गौर करना लाज़म है। ज़माना दराज कहते हैं काफ़ी अरसा से, जिसकी इब्तदा तारीख़ी ज़माने से भी बालातर है। बालातर कहते हैं सबसे बुलंद। कौमों का शुमार किसी बुज़ुर्ग की नस्ल में होने या किसी मुल्क का बशिंदा होने से होता है। बशिंदा कहते हैं किसी जगह का रिहायशी, यानी कि जो किसी जगह पे रहता है, रिहाइश करता है, उसे कहते हैं।
حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فداء بابی انت و امی، یعنی کہ میرے ماں باپ آپ پر قربان، نے اس تفرقہ قومی کو جو صرف دنیاوی اعتبار سے تھا مٹا دیا۔ تفرقہ قومی کہتے ہیں یعنی کہ قوم میں نا اتفاقی، اور ایک روحانی رشتہ قوی، اب روحانی کہتے ہیں مقدس پاکیزہ، قائم کیا، جو ایک حبل المتین کہتے ہیں مضبوط رسی، اور وہ مضبوط رسی کون سی ہے؟ وہ ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یعنی کہ یہ وہ رسی ہے، اس نے اس رشتے کو مضبوط کر دیا ہے۔ تمام قومی سلسلے، تمام قومی رشتے، سب کے سب اس روحانی رشتے کے سامنے، روحانی مقدس یعنی پاکیزہ، نیست و نابود ہو گئے۔ نیست و نابود کہتے ہیں تباہ برباد ہو گئے، ختم ہو گئے، مٹ گئے، اور ایک نیا روحانی یعنی مقدس پاکیزہ بلکہ خدائی قومی رشتہ قائم ہو گیا۔ اسلام کسی سے نہیں پوچھتا کہ وہ ترک ہے یا تاجک، وہ افریقہ کا رہنے والا ہے یا عرب کا۔ ترک کہتے ہیں یہ جو ترکی میں لوگ رہتے ہیں نا، اس کو کہتے ہیں۔ وہ چین کا باشندہ ہے یعنی کہ وہ چین کا رہنے والا ہے، یا ماں چین کا، ماں چین کہتے ہیں، یعنی کہ یہ بھی ایک قدیم ملک کا نام ہے۔ وہ پنجاب میں پیدا ہوا ہے یا ہندوستان میں، وہ کالے رنگ کا ہے یا گورے رنگ کا، بلکہ جس کسی نے عروۃ الوثقیٰ کہتے ہیں مضبوط ذریعہ اتحاد، توحید کو مستحکم کیا، وہ ایک قوم ہو گیا۔ مجھے اس بات کے دیکھنے سے نہایت افسوس ہے کہ ہم سب آپس میں بھائی تو ہیں مگر مثل برادران یوسف کے ہیں۔ مثل یعنی کی طرح ہونا، برادران یوسف یعنی کہ جو یوسف کے بھائی تھے اس کی طرح، یعنی کہ وہ ان سے محبت تو جتاتے تھے لیکن وہ ان کے خلاف تھے۔ آپس میں دوستی اور محبت، یک دلی اور یکجہتی بہت کم ہے۔ یکجہتی کہتے ہیں اتحاد کو۔ حسد یعنی کہ وہ جلسے وغیرہ، حسد، بغض و عداوت یعنی دشمنی کا ہر جگہ اثر پایا جاتا ہے، جس کا نتیجہ آپس کی نا اتفاقی ہے۔ شیطان جس نے خدا سے وعدہ کیا کہ لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ، ترجمہ: میں ضرور ان کو تیری صراط مستقیم سے ہٹا کر رہوں گا۔ ایک مقدس اور بظاہر نہایت روحانی، ایک مقدس اور بظاہر نہایت نورانی ہیلے سے، ہیلے کہتے ہیں بہانے کو، ہیلے سے آپس میں بھائیوں کے جن کو خدا نے بھائی بنایا ہے نفاق ڈالنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ نفاق کہتے ہیں نا اتفاقی کو، اور جس طرح کہ ہمارے باپ حضرت آدم علیہ السلام اس کے دھوکے کو خالص دوستی سمجھ کر دھوکے میں آ گئے، اسی طرح ہم بھی اس کے دھوکے میں آ جاتے ہیں، اور اس نفاق کو جو ہر حالت میں مردود ہے، نفاق کہتے ہیں نا اتفاقی کو، مردود کہتے ہیں جو کہ رد کیا گیا ہو، ایک مقدس لباس پہناتے ہیں۔ بائیں ہما فروئی، بائیں ہما کہتے ہیں باوجود ان باتوں کے، فروئی یعنی کہ وہ مسائل جن کا تعلق مذہبی اعمال سے ہو۔ اختلاف ہونے کے سبب کس طرح ہماری قوم نے اس حبل المتین کی بندش کو توڑا ہے، اور اس رشتہ اخوت کو جسے خود خدا نے قائم کیا تھا چھوڑا ہے۔ جس قصبے اور شہر میں جاؤ آپس میں نفاق و عداوت پاؤ گے۔ ان نا اتفاقیوں نے ہماری قوم کو نہایت ضعیف یعنی کمزور کر دیا ہے، اور ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے یعنی کہ ان کو بانٹ دیا ہے۔ جمعیت کہتے ہیں جماعت کو، جمعیت کی برکت ہماری قوم سے جاتی رہی ہے۔ قومی ہمدردی، قومی ترقی، قومی امور کے سر انجام دینے میں اس نا اتفاقی نے بہت کچھ اثر بد پہنچایا ہے۔ اثر بد کہتے ہیں برا اثر۔ بس ہماری قومی ترقی کا سب سے اول مرحلہ یہ ہے کہ ہم سب آپس کی محبت سے اس عداوت و نفاق کو یکجہتی سے مبدل کریں، یعنی کہ ہماری یہ جو وحدانیت ہے اس کو ہم ان سب سے کیا کریں، تبدیل کر دیں، یعنی مبدل کہتے ہیں تبدیل کرنے کو کہتے ہیں۔ یکتائی و یکجہتی سے میرا مقصد یہ نہیں ہے کہ
کہ سب لوگ اپنے اپنے عقائد کو چھوڑ کر ایک عقیدے پر قائم ہو جائیں۔ یہ امر تو قانون قدرت کے برخلاف ہے۔ یعنی امر کہتے ہیں بات، یعنی کہ یہ جو بات ہے یہ ہمارے قانون قدرت کے بھی برخلاف ہے، جو ہو نہیں سکتا، نہ تو پہلے کبھی ہوا اور نہ آئندہ کبھی ہوگا۔ اتفاق کے قائم رکھنے کی جس کی ہم کو ضرورت ہے، ایک عقلی کہتے ہیں عقل کے مطابق، نقلی کہتے ہیں یعنی کہ لکھی ہوئی بات پر بحث کرنا، جس کی پیروی قومی اتحاد کا ذریعہ ہو سکتی ہے۔ انسان جب اپنی ہستی پر نظر ڈالے گا تو اپنے میں دو حصے پائے گا، ایک حصہ خدا کا اور ایک حصہ اپنے ابنائے جنس کا۔ ابنائے جنس کہتے ہیں جو ایک جیسے ہوں، اپنے جیسے لگتے ہوں۔ انسان کا دل یا اس کا اعتقاد، یا مختصر الفاظ میں یوں کہوں کہ اس کا مذہب خدا کا حصہ ہے، جس میں دوسرا کوئی شریک نہیں۔ اس کے عقائد کی جو کچھ بھلائی یا برائی ہو، اس کا معاملہ اس کے خدا کے ساتھ ہے، یعنی کہ اس کا معاملہ جو ہے وہ اس کے اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے۔ نہ بھائی اس میں شریک ہے، نہ بیٹا، نہ دوست، نہ آشنا اور نہ قوم۔ آشنا کہتے ہیں واقف کو۔ بس ہم کو اس بات سے جس کا اثر ہر ایک کی صرف ذات تک محدود ہے اور ہم سے کچھ تعلق نہیں ہے، کچھ بھی تعلق رکھنا نہیں چاہیے ہم کو کسی شخص سے، جبکہ وہ خدا اور خدا کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو برحق جانتا ہے۔ کسی قسم کی عداوت و مخالفت رکھنی نہیں چاہیے، بلکہ اس کو بھی بھائی اور کلمے کا شریک سمجھنا اور اس اخوت کو جس کو خدا نے قائم کیا ہے قائم رکھنا چاہیے۔ امید ہے کہ آپ کو معنی مفہوم کی اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ جزاک اللہ۔ اس کا بقیہ حصہ یعنی اس کا حصہ دوم انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے شیئر کروں گی۔ اللہ حافظ۔